मुल्क में हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, जो कि बलूचिस्तान, सिंध, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा वहदत की अलामत तहरीक इंसाफ है। इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है। हम सिर्फ क्या चाहते हैं, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो कैंपेन चल रही है, इमरान खान के खिलाफ जो कैंपेन चल रही है, जो वो ज़रा का लबो लहजा है, जिस तरह वो बात करते हैं, तो कोई ये एक महज़ब वजीर, वफाकी वजीर का रवैया ये नहीं होता, ये एक फाशिस्ट हुकूमत का रवैया होता है। अमलन तो ये इस वक्त ये पार्लियामेंट अब पूरी अवाम को पता है, हर एक को पता है, बल्कि जो लोग इस वक्त पार्लियामेंट में बैठे हैं हुकूमत में, उनको भी पता है कि उनके पास अवाम का मैंडेट नहीं है, ये वोट चोर है। उन्होंने वोट चोरी किया है। पहले तो ये उन्होंने अवाम के हुकूक पे डाका डाला, इन्होंने जो हमारे बुनियादी जो एसेट्स हैं वो अपने ज़ाती अकाउंट में मुंतकिल की, अभी उन्होंने अवाम के वोट पे भी डाका डाला है। जो आइन आपको एक बुनियादी हक देता है कि आप के पास राइट होता है कि आप अपने लीडरशिप चुनें, आप जो है ना अपना MPA बनाएं, अभी अवाम से वो जमहूरियत और वो आइनी हक छीना गया। अभी अवाम को ये इख्तियार नहीं है कि वो अपना लीडरशिप चुने, तो अवाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये इमरान खान इस वक्त जो जंग लड़ रहा है, वो सिर्फ ये जंग नहीं लड़ा कि वो जेल में है। जेल में अगर वो अब भी कंप्रोमाइज़ करे, अपना प्रिंसिपल जो है ना वो कंप्रोमाइज़ करे, तो वो जेल से निकल सकता है। उनका तो वाहिद पॉइंट है कि मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाओ। मुझे समझ नहीं आ रही इस वक्त, कभी कहते हैं कि इमरान खान के ऊपर जो है ना पता नहीं है कि उसके खिलाफ कोई बैन लगेगा, उसकी कोई वैसी उन्होंने मीडिया में बैन लगाया है, जेलों में मुलाकातें नहीं होंगी। तो ये तुम जो बातें कर रहे हो, क्या इससे पहले जिन पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ तुमने इस किस्म की इक़दामात की, कोई पॉलिटिकल पार्टी ख़त्म हुई? अगर किसी की गलतफहमी है कि इस किस्म की वजह से कोई पॉलिटिकल PTI ख़त्म हो जाएगी, इसकी गलतफहमी है। PTI और इमरान खान इस वक्त अवाम के दिलों में है। ये कोई ना सोचे कि इमरान खान को अवाम के दिलों से निकाला जाएगा। इसलिए नवाज शरीफ जो अपने आप को बड़ा चैंपियन कहता था, 3-4 साल पहले वो रोड पे निकला और उन्होंने कहा कि वोट को इज्जत दो। ये वोट को इज्जत है कि आप यास्मीन राशिद से 70,000 वोट से हारे हैं, आपकी बेटी हारी है, आपका भाई हारा हुआ शख्स है। 17 सीटों का एक पार्टी, इसको 140-142 सीटों दी गई। फिर ज़रूरत पड़ी तो हमारे खिलाफ केसेस आ गए, हमारे खिलाफ पैसे रह गए और हमारे कुछ सीनियर लोगों को नाअहल किया गया और वो भी मुस्लिम लीग नून की डोरी में डाला गया। क्या दुनिया नहीं देख रही है कि इस तरह मुल्क में जमहूरियत अमली तौर पर ख़त्म हो गई है, आवाम का जो बुनियादी हक था वो ख़त्म हो गया, और नवाज शरीफ फिर भी कहता है कि मैं जो है ना जमहूरियत का चैंपियन हूँ। उस दिन असम्बली में भी बात हो रही थी, हम उसको एक बात करते हैं, हम समझते हैं कि अगर आप न्यूट्रल एम्पायर लेके आए, आप, मैं चैलेंज देता हूँ, मैं मुस्लिम लीग नून को खास कर चैलेंज देता हूँ कि आपकी जितनी इलाइज अपनी इलाइज साथ करें, फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, न्यूट्रल एम्पायर हो, आप पूरे पाकिस्तान में 10 सीटें भी जीते तो हम समझेंगे कि आपने सियासत जीत दी, आप जमहूरियत के चैंपियन हैं, और हम समझेंगे कि आप अहल हैं। आपके पास कोई एक सीट भी नहीं है, अवाम की नुमाइंदगी नहीं है, फिर नाजायज़ तौर पर तुम कानून साजी कर रहे हो, और कानून साजी जो कि बुनियादी फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है, जो आइन की बुनियादी रूह के खिलाफ है। 26वीं आइनी तरमीम आपने किया, 27वीं आइनी तरमीम ने किया, इस किस्म और भी पीका एक्ट लेके आए। तो ये सारे वो कवानीन हैं कि ये अशराफिया के लिए है, ये अवाम के लिए नहीं है। इसलिए इंशाल्लाह जब हमें मौका मिलेगा, हम इस तमाम 26वीं आइनी तरमीम और 27वीं आइनी तरमीम और पीका एक्ट सबको इंशाल्लाह ताला इसको ख़त्म करेंगे और सही मानों में ट्रू डेमोक्रेसी के लिए काम करेंगे। आज हमारी मीटिंग है इंशाल्लाह 6 बजे अलायंस की, और हम एक कौमी कॉन्फ्रेंस के लिए जो है ना एक प्लानिंग कर रहे हैं। हम तमाम सिविल सोसाइटी को, पॉलिटिकल पोजीशन में जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसको बुलाएंगे, और बार एसोसिएशन को भी बुलाएंगे,
اور ہم ایک قومی ایجنڈا دیں گے. میں اس موقع پہ یہ بھی کہوں گا کہ جو اس وقت میں اپنی چیف منسٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ میں یہاں آیا تو میرے ساتھ کافی جو جتنے بھی یہاں بزنس مین ہیں جو جس کی انڈسٹریز ہیں وہ بڑے پریشان ہیں. ہمارا سارا اکانومی تو چلتا ہے افغانستان کے اوپر, اور افغانستان کے ساتھ جو بارڈر بن گیا تقریباً یہ 2000 کلومیٹر بارڈر ہے بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں, وہ بند کیا گیا ہے, اور اس کی وجہ سے ہماری اکانومی پوری طرح تباہ برباد ہو گئی ہے. ہمارے تاجر رول رہے ہیں اور انڈسٹری بند ہو رہی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, ویسے بھی حال بہت خراب ہے. ابھی دنیا میں تو تجارت اور کاروبار کی جنگ شروع ہو چکی ہے. سارا دنیا مارکیٹ کو اپنے ساتھ لے کے جا رہی, جبکہ یہ اپنے ناکام خارجہ پالیسی کی وجہ سے اپنی جو تھوڑا بہت مارکیٹ ہے وہ بھی فارغ کر رہی ہے. یعنی انڈیا جو بہت دور سے بھارت جو ہے نا وہ افغانستان کی مارکیٹ کو کور کر رہا ہے. آپ کو پتہ ہے, سارے کو پتہ ہے کہ اس وقت انڈیا جو ہے جتنی اس کے ساتھ, اور آپ کا ایک پڑوسی ملک ہے, آپ کا برادرانہ ملک ہے, آپ کا ایک زبان, کلچر, دین سب کچھ ہمارا ایک ہے. آپ اپنے خارجہ پالیسی کی وجہ سے آپ وہ مارکیٹ بھی ختم کر رہے ہیں اور ایک نئی جنگ کی طرح ہمیں دھکیل رہے ہیں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ خدا را تجارت کو موقع دو, امن کو موقع دو, اور ہمارے لوگوں کو انسان سب جو ہماری بنیادی حقوق ہے خیبر پختونخوا کے وفاق کے پاس, وہ آپ نہیں دے رہے. نیٹ ہائیڈر پروفٹ نہیں دے رہے, NFC میں ہمارا شیئر نہیں دے رہے. جو خاص کر ہمارے اس وقت فاٹا کی جو جتنی بھی کمٹمنٹ تھی وہ آپ نہیں دے رہے ہیں. اور پھر آپ جو ہے نا کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں ترقی نہیں ہو رہی ہے اور پنجاب میں ترقی ہو رہی ہے. آپ نے جو ہمارے ساتھ رویہ رکھا ہوا ہے ایک سیاسی بنیاد پہ انتقام لے رہے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ جو ہے نا جو ہمارا کنسٹیٹیوشن رائٹ ہے, جو ہمارے فنڈز ہیں وہ دے دیں. اس کی جگہ جو ہے نا آپ صرف پروپیگنڈے کر رہے ہیں, اور ماشاءاللہ وہاں چیف منسٹر تو صرف جو ہے نا ایڈورٹائزمنٹ پہ اربوں روپے لگا رہی ہے, کام کم اور دکھائی زیادہ دے رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی یہ خیبر پختونخوا یہ گورننس ہے, تو اس لیے اس کا مسلسل یہ عوام اس کے ساتھ ہے. انشاءاللہ یہاں ایجوکیشن, ہیلتھ اور جو بھی عوام کی بنیادی مسائل ہے اس پہ انشاءاللہ یہ دیکھیں گے کہ چیف منسٹر صاحب بہت عزم سے کام کر رہے ہیں. امن کا ہمارا بہت سیریس مسئلہ ہے, اور امن و امان کا مسئلہ اس وجہ سے ہے کہ اس وقت یہ فارن پالیسی میں ہمارا فلاز ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس صوبے میں سب سے اہم ضرورت ہے کہ امن کو جو ہے نا موقع دیا جائے, اور امن کے لیے جو پولیس کی جو ریکوائرمنٹ صوبائی حکومت پورا کر رہی ہے, لیکن ہم مزید بھی چاہ رہے ہیں کہ امن جو ہے نا وفاق بھی سیریس لے اور صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے اس پہ کوئی عمل. سر یہ بتائیں کہ پہلے جو ہے دوسرا یہ بتائیں کہ پہلے آپ کی پارٹی کا مطالبہ تھا عمران خان کو رہا کرو, اب آپ کی پارٹی کا مطالبہ ہے کہ عمران خان سے ملاقات کراؤ, تو کیا یہ بیک اپ پر آپ نہیں چلے گئے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ رہا خود کرا لیتے, جیل جاتے, جو آپ کی پارٹی کے دعوے تھے. دیکھیں ہمارا مطالبہ وہی ہے, عمران خان کو رہا کرو. ہم عمران خان کے لیے میرٹ پہ انصاف چاہتے ہیں کہ اس کو انصاف ملے. اگر اس کو میرٹ پہ انصاف ملے تو وہ 2 دن میں نکل آئے گا. اور یہ جو آپ کہتے ہیں ملاقات, تو اس کا ایک جیل ململ کے مطابق ہر ڈکیت کا, اسمگلر کا, مرڈر کا, اس کا ملاقاتیں ہوتی ہے. تو پھر ہمارا تو عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے, اس نے ملک کے لیے بہت بڑی کنٹریبیوشن کی ہے, ملک کے لیے عزت کمایا ہے, تو اس کی ملاقاتیں نہ کرنا بالکل غیر قانونی ہے اور ان لافل ہے. صاحب آپ یہ بتائیے کہ ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جب اقتدار میں آئیں گے تو 26ویں اور 27ویں آئین کو جو ہے وہ ختم کر لیں گے, لیکن 26ویں ترمیم میں آپ لوگ نیگوسیشن میں شامل ہوئے تھے, اس کی جو کارروائی ہو رہی تھی اس میں آپ شامل ہوئے تھے, تمام پارٹیز تھے. اب آپ کو کہا جا رہا تھا کہ آپ اس میں شامل نہ ہو جائے, یہ آئین پاس نہیں ہوگی 26ویں ترمیم. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے دور حکومت میں FATF سے جو ہے وہ تیار قانون سازی آتی تھی اور اسمبلی میں پیش ہوتی تھی, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 26 تحریری عربی میں ہم شامل تھے؟ کیا ہم نے ووٹ دیا؟ کیا ہم نے اس کو سپورٹ کیا؟ اسمبلی کی فلور پہ اس کے خلاف ہماری تقریر موجود تھی. دیکھیں ہم تو ایک کوشش کر رہے تھے,